अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। इसराइल की जानिब से मुकामात पर हमलों का सिलसिला जारी है। अब तकरीबन 11 रोज़ हो गए हैं जब से इसराइल ने जंगबंदी का जो मुआहदा था उसको तोड़ने के बाद गज़ा के मुख्तलिफ मुकामात पर हमलों का सिलसिला शुरू कर दिया था, जिसके नतीजे में अब तक की इतलात के मुताबिक तकरीबन 1000 से ज़ायद जो आम शहरी हैं वो शहीद हो चुके हैं, जिसमें बड़ी तादाद जो है वो बच्चों और ख़वातीन की शामिल है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान अगर हम बात करें तो 24 घंटों के दौरान इसराइल की जानिब से खान यूनुस, गज़ा और रिफा समेत मुख्तलिफ इलाकों के ऊपर जो हमले किए गए उसमें हलाकतों की तादाद 50 से ज़ायद हो गई है। गज़ा के मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ जो हमले किए गए थे उसमें 40 मज़ीद जो आम शहरी जो है वो शहीद हो चुके हैं, जिसमें बच्चों और ख़वातीन की तादाद सबसे ज़्यादा है, क्योंकि वो जो है वो मलबे के करीबी इलाकों में टेंट्स लगा के उसमें रहते हैं, और ख़ास तौर पर जो मर्द हैं वो कोशिश करते हैं कि वो कहीं छुपे हुए बैठे हों, क्योंकि इसराइल की जानिब से मुसलसल तौर पर इन जो टेंटों को निशाना बनाया जाता है। उसका एक ही मकसद है कि गज़ा के इन शहरियों को वहाँ से निकाल बाहर किया जाए, जो कि वो अब दोबारा से जंगबंदी के फ़ौरन बाद दोबारा से उमड़ आए थे, और ख़ास तौर पर अपने जो मलबे बने हुए अपने मकानात के मलबों के करीब ही उन्होंने टेंट लगाकर वहाँ पर रिहाइश इख्तियार की थी। लेकिन अब इसराइल जो है वो ख़ास तौर पर इन इलाकों से दोबारा से जो शहरी हैं गज़ा के उनको निकालना चाहता है। नेतन्याहू का एक और मनसूबा मैंने कल के अपने व्लॉग में बताया था कि वो ये सामने आया है कि वो चूँकि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो तो गज़ा से गज़ा वालों के इनखला के और उनको वहाँ से बेदखल करने के अपने मंसूबे से पीछे हट गए हैं, लेकिन नेतन्याहू जो है वो पीछे नहीं हटे हैं। उन्होंने मोसाद को बाकायदा तौर पर हुक्म दिया है कि गज़ा के शहरियों को दूसरे ममालिक में देखने के हवाले से कार्रवाइयों को तेज़ कर दे, खासतौर पर सोमालिया में, सूडान में, जनूबी सूडान में और इंडोनेशिया के मुख्तलिफ जो इलाकों में इन जो गज़ा वालों को मुंतकिल करना चाहता है। लेकिन हमास की जानिब से भी इसराइल के ऊपर हमलों का सिलसिला जारी रखा हुआ। जवाबी कार्रवाइयाँ हमास की जानिब से इसी तरीके से किए जा रहे हैं। ख़ासतौर पर आपको मैं पहले भी बताता रहा हूँ कि हमास की जानिब से जितनी भी जंगबंदी का जो ड्यूरेशन रहा है उस दौरान अपनी मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ को बहुत ज़्यादा बढ़ाया गया है। जो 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 लोग थे, जो नौजवान थे जिन्होंने अपने ख़ानदानों को, अपने कबीले को, अपने बहन भाइयों को, माँ बाप को खो दिया था, अब उनके पास खोने के लिए मज़ीद कुछ नहीं बचा था और पाने के लिए पूरा इसराइल बचा हुआ, तो उन्होंने हमास का हाथ थाम लिया और उन्होंने हमास का साथ देना शुरू कर दिया और वो हमास के सफ़ों में शामिल हो गए। अब हमास की जो मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ है वो लाखों में हो चुकी है और वो जो है अब बढ़कर हमले कर रहे हैं और वो निकल कर ख़ास तौर पर इसराइल के ऊपर मिसाइलों की और रॉकेटों की बारिश कर रहे हैं। और जनूबी लबनान के ऊपर भी इसराइल की जानिब से हमलों का सिलसिला जारी है। ख़ासतौर पर गुज़श्ता रोज़ जो ज़ाहिया के इलाके में जो हमले किए गए थे उसमें कई इमारतें जो हैं वो मलबे का ढेर बनी हुई है, मुतअद्दिद अफराद शहीद और ज़ख्मी हो चुके हैं। अभी भी इसराइल के जो तैयारे हैं वो जनूबी लबनान के मुख्तलिफ इलाकों पर लो उसमें उसमें जो फ़्लाइट्स में वो आ रहे हैं और उसके बाद वो मुख्तलिफ इलाकों पर हमले करके चले जाते हैं। ख़ास तौर पर लबनान के जो शहरी हैं वो जो हैं वो इसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान उठा रहे हैं। ख़ासतौर पर उनको बहुत ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। और बेंजामिन नेतन्याहू ने एक बार फिर लबनान के शहरियों को मुखातिब करते कहा है कि किसी भी मुमकिन ख़तरे की सूरत में वो लबनान पर हमले करेंगे, और ख़ासतौर पर ज़ाहिया के बाद जो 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 हमले किए थे उसके बाद उन्होंने एक पैगाम उन्होंने ये जारी किया कि जो लोग लबनान की सूरत हाल को नहीं समझते थे उन्हें हमारे अमल से हमारी सोच का अंदाज़ा हो गया होगा और हम लबनान पर जंगबंदी ज़बरदस्ती मुसलत करने जा रहे हैं। लबनान की जानिब से तो जंगबंदी पहले से ही है, हिजबुल्लाह की जानिब से अभी तक कोई कार्रवाई, जवाबी कार्रवाई इसराइल के ऊपर नहीं की गई है। गो कि हिजबुल्लाह के जो सरबराह हैं सैयद हाशिम शेख नईम कासिम, उन्होंने अपने फोर्सेस को बाकायदा तौर पर क्लियर कर दिया है कि वो जंग के लिए तैयार रहें और किसी भी वक्त वो इसराइल के ऊपर हमलों का हुक्म दे सकते हैं, क्योंकि उन्होंने अब फैसला कर लिया है कि इसराइल के ऊपर एक ज़बरदस्त कारी वार किया जाना बहुत ज़रूरी हो गया। इधर अमेरिका की जानिब से भी लबनान की गवर्नमेंट को वाज़ह किया गया है कि लबनानी हुकूमत जो है वो हिजबुल्लाह को मुकम्मल तौर पर गैर मुसल्लह करने की ज़िम्मेदार है। अमेरिका के जो मशरक़ी वस्ता के लिए खुसूसी नुमाइंदे हैं उनके जो नायब हैं मोर्गान ओर्तागोस, उन्होंने लबनानी और इजरायली हुक्काम से मुलाकात की और उसके बाद उन्होंने कहा कि अमेरिका को उम्मीद है कि लबनानी फ़ौज ऐसे हमलों को रोकथाम करेगी, जबकि हिजबुल्लाह की जानिब से अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की। हिजबुल्लाह ने क्लियर कर दिया है कि हमने अभी तक इसराइल के ऊपर कोई एक भी हमला नहीं किया गया है, लेकिन आने वाले दिनों के अंदर कोई गारंटी भी नहीं दी जा सकती कि हम इसराइल के ऊपर कोई हमला नहीं करेंगे। तो जब
حزب اللہ کے سربراہ آگے آنے والے دنوں میں اگر حکم دے دیتے ہیں ان کو تو وہ فوراً اسرائیل کے اوپر میزائلوں کی بارش کر دیں گے. اگر آئے کہ ایک طرف یمن کی جانب سے، ایک طرف حزب اللہ کی جانب سے، تیسری طرف جو ہے ایران کی جانب سے وعدہ صادق 3 آپریشن کا ایک ساتھ آغاز ہو جائے گا. اس کے بعد اسرائیل کی چراغوں میں پھر روشنی نہیں رہے گی. یمن پر امریکہ اور اسرائیل کے ایما کے اوپر امریکی حملوں کا سلسلہ جاری ہے. یمن کے مختلف علاقوں کے اوپر مسلسل حملے کیے جا رہے ہیں. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران امریکی جنگی طیاروں نے مجموعی طور پر الجوف کا علاقہ صنع ہے سادہ پر حملے کیے ہیں. اس کے ساتھ 24 گھنٹوں کے دوران جو مختلف دوسرے علاقے ہیں اس میں صنع کے ساتھ ہی عمران کا ہے، صدہ کا ہے، جوف، معرب اور حدیدہ سمیت مختلف صوبوں پر 71 سے زائد حملے کیے گئے ہیں. جبکہ یمن کی جانب سے بھی ریڈ سی کے اوپر جو امریکی اہداف ہے ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. گزشتہ روز امریکی جو طیارہ بردار جہاز کے اوپر جو حملہ کیا گیا تھا بڑے پیمانے پر، اس میں آگ لگی تھی، اور اب جو ہے مختلف دیگر جو ان کی جو ڈسٹرائرز موجود ہیں ان کے اوپر اسرائیل یمن کی جانب سے حملے کیے گئے ہیں. ساتھ میں تل ابیب کے اندر خاص طور پر ایک ملٹری جو بیس ہے اس کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا گیا ہے یمن کی جانب سے. یہ تو مشرقی وسطیٰ کی صورتحال ہے. اگر ہم رخ کریں رشیا اور یوکرین کی جنگ کے حوالے سے، تو اس حوالے سے بھی ایک طرف مذاکرات جاری ہے، مذاکرات کے حوالے سے کوششیں کی جا رہی ہیں، خاص طور پر جنگ بندی کے حوالے سے. سعودی عرب کی میزبانی میں گزشتہ روز بھی امریکہ اور رشیا کے درمیان بھی مذاکرات ہو گئے تھے، اور یوکرین اور امریکہ کے درمیان بھی مذاکرات ہو گئے تھے، جس میں خاص طور پر جو اپنے یہ جو توانائی کے جو انفراسٹرکچر ہے اس پر ایک دوسرے کے توانائی انفراسٹرکچر کے اوپر حملے نہ کرنے کا باقاعدہ طور پر اعلان کیا گیا تھا. لیکن اب ایک بار پھر رشیا کی جانب سے ڈینپرو کا جو علاقہ ہے وہاں پر ڈرونز کے ذریعے حملہ کیا گیا، جس کے نتیجے میں 4 افراد ہلاک اور 21 سے زائد زخمی ہو گئے ہیں. ڈینپرو کا جو گورنر ہے انہوں نے کہا ہے کہ 20 سے زائد ڈرونز کی جانب سے حملہ کیا گیا ہے ڈینپرو کے مختلف مقامات پر، جس میں یہ ہلاکتیں ہو گئی. دوسری طرف رشین جو پریزیڈنٹ ہے ولادیمیر پوٹن، انہوں نے کہا ہے کہ یوکرین، انہوں نے بلکہ مطالبہ کیا ہے کہ یوکرین میں نگراں حکومت قائم کیا جائے. انہوں نے کہا کہ یہ جو موجودہ صدر ہے، یوکرینی صدر ہے، وہ جو ہے وہ اپنی قیادت کا اہل نہیں رہے ہیں. وہ جنگ بندی کے حوالے سے مذاکرات کے لیے کوئی جائز فریق نہیں ہے، کیونکہ 2024 میں وہ اپنی آئینی مدت ہے وہ ختم کر چکے ہیں، اور اس کے بعد مسلسل غیر قانونی طور پر وہ اقتدار میں بیٹھے ہیں. لہٰذا وہ خاص مناسب شخصیت نہیں ہے آنے والے جنگ بندی مذاکرات کے حوالے سے. لہٰذا اس کو ہٹا دیا جائے اور ایک قائم مقام حکومت کے زیر انتظام نئی انتخابات کے بعد منتخب ہونے والی جو گورنمنٹ ہے وہ جو ہے وہ رشیا کے ساتھ جو آنے والے جو اہم معاہدے ہیں اس پر دستخط وہ کرے. انہوں نے کہا کہ تاکہ جنگ بندی کے لیے کوئی راہ ہموار ہو سکے. انہوں نے کہا کہ رشیا ہے، امریکہ ہے، یورپی یونین کے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ مل کر ایک نئی جو قائم مقام گورنمنٹ وہاں پر لا سکتے ہیں جو آگے آنے والے انتخابات کے لیے راہ ہموار کر سکے. دوسری طرف پوٹن نے امریکہ کے جو گرین لینڈ کے اوپر قبضے کے حوالے سے جو اس کے ایمبیشنز ہیں اس کی بھی حمایت کا ایک طرح سے اعلان کیا. انہوں نے کہا کہ روس جو ہے وہ ٹرمپ کے گرین لینڈ پر قبضے کے منصوبے میں کسی صورت کوئی مداخلت نہیں کرے گا. ڈونلڈ ٹرمپ کی گرین لینڈ پر قبضے جو ہے حاصل کرنے کی کوشش کوئی حیران کن بات نہیں ہے، کیونکہ امریکہ جو ہے وہ طویل عرصے سے معدنی وسائل سے مالا مال اس علاقے کے اوپر دلچسپی رکھتا ہے. یہ بلکہ دوسری جنگ عظیم کے بعد سے ہی وہ اس علاقے کے اوپر قبضہ کرنے کی میں دلچسپی رکھ رہا. لہٰذا ٹرمپ جو ہے اگر وہ گرین لینڈ پر قبضہ کرنے جا رہا ہے تو یہ کوئی اشمبے کی بات نہیں ہے، کوئی حیران کن بات نہیں ہے. یہ تو ان کا بہت پرانا منصوبہ ہے، وہ کر سکتے ہیں. اس وقت میں آپ کو بتا دوں کہ ٹرمپ کی جانب سے باقاعدہ کوششیں اپنی تیز کر دی گئی ہیں. ٹرمپ کے جو کیبنٹ ہے اس کی بڑی اہم قسم کی شخصیات ہیں، ان کے وزیر خارجہ ہیں، وزیر دفاع ہیں اور ان کے قومی سلامتی کے وزیر. انہوں نے گزشتہ روز جو ہے باقاعدہ طور پر گرین لینڈ کا دورہ کیا اور انہوں نے تصویر وہاں سے جاری کی ہیں، اور اس سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں خاص طور پر امریکہ اور یورپ کے درمیان بھی ایک بڑی کشیدگی سامنے آ سکتی ہے. اگر زور بازو سے امریکہ جو ہے گرین لینڈ پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو ریٹالیشن وہاں سے بھی آ جائے گی. اس کے نتیجے میں وہاں پر ایک بڑی جنگ جو ہے وہ شروع ہو سکتی ہے. اگر امریکہ اسی طریقے سے ایک ہی وقت میں مختلف میدانوں کے اوپر اگر یہ اسی طرح جنگ پھیلاتا رہا
تو امریکہ کے لیے آنے والے دنوں میں خطرات جو ہیں وہ بڑے ہی سنگین ہو سکتے ہیں، کیونکہ ایک طرف انہوں نے ایران کے ساتھ جنگ بالکل تیار رکھا ہوا، دوسری طرف یوکرین کے ساتھ اس کی کشیدگی ہے، اگر وہاں پر اگر کوئی غلطی کر جاتا ہے تو رشیا بھی اس کے خلاف کوئی ایکٹیویٹی کر سکتا ہے، تیسری طرف یہ جو گرین لینڈ کے معاملے کے اوپر یورپ اور امریکہ کے درمیان جنگ چھڑ سکتی ہے، تیسری طرف جو ہے اکنامک وار پہلے سے ہی امریکہ اور چین کے درمیان جو ہے وہ کشیدگی بہت بڑی بڑھ گئی ہے۔ ابھی دنیا کے جو اہم ترین جو بڑے سب سے بڑے جو سی ای اوز ہیں تجارتی کمپنیوں کے، ان کو چائنا بلایا گیا ہے، وہاں پر شی جن پنگ کے ساتھ ان کی میٹنگ ہوئی ہے، اور اس نے وہاں سے چائنا نے باقاعدہ طور پر ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ پیغام دیا ہے کہ اگر آپ نے معاشی جنگ کو اگر چھیڑنے کی کوشش کی تو ہم آپ کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ تو آنے والے دنوں میں اگر امریکہ اسی طرح کی یہ جو حرکتیں کرتا رہا تو پوری دنیا کے سے امریکہ کے اوپر ایک بڑا کاری وار کیا جا سکتا ہے، جس کے نتیجے میں امریکہ جو ہے وہ خود ٹکڑوں میں بڑھ سکتا ہے۔ تو یہ بڑی ڈیولپمنٹس آنے والے دنوں میں کسی بھی وقت ہو سکتی ہیں۔ ہم اس تمام تر سناریوں کے اوپر نظر رکھے ہوئے انشاءاللہ جو بھی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آتی رہیں گی انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔